पाकिस्तान ने स्ट्राइक किया है इंडिया को, तो ये तो इतराफ़ जुर्म मौजूद हैं भारत के जो उन्होंने टारगेट किलिंग्स की हैं पाकिस्तान के अंदर, उनके लिए भी अब मामला जो है वो टफ हो जाएंगे, क्योंकि उनके साथ अब एक मुआहदा कर लिया पाकिस्तान ने, ऑफिशियली कत्ल कर दिया क्योंकि उसने अल्कोहल का एक और ग्लास नहीं दिया। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं उदाश मियां, मुझे मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर देख रहे हैं। भारत की बात करेंगे सबसे पहले। पाकिस्तान ने स्ट्राइक किया है इंडिया को। सिक्योरिटी इदारों ने पाकिस्तान में शहरियों के कत्ल में मुलविस भारतीय एजेंटों को गिरफ्तार कर लिया है। इस्लामाबाद में प्रेस ब्रीफिंग के दौरान सेक्रेटरी खारजा साइरस सज्जाद काजी ने बताया कि गुज़श्ता साल पाकिस्तानी शहरी शाहिद लतीफ़ को सियालकोट में मस्जिद के बाहर कत्ल किया गया था। शाहिद लतीफ़ के कत्ल में भारतीय एजेंट मुलविस थे। भारतीय एजेंट ने शाहिद लतीफ़ के कत्ल का एतराफ़ किया है। शाहिद लतीफ़ को कत्ल करने के लिए मकामी लोगों ने खिदमात ली। सेक्रेटरी खारजा ने बताया कि गुज़श्ता साल पाकिस्तानी शहरी मोहम्मद रियाज को भी कत्ल किया गया था रावला कोट में मस्जिद में। भारतीय एजेंट ने एक अजरती कातिल के ज़रिए मोहम्मद रियाज को कत्ल कराया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने इस कातिल को गिरफ्तार कर लिया, जिसने जुर्म का एतराफ़ किया। भारतीय एजेंट दहशतगर्दी और दीगर वारदातों में भी मुलविस रहे हैं। इसी तरीके से एक हायर्ड असैसिनेटर, एक हायर्ड हिटमैन जो है भारतीय एजेंट ने यूएसए में भी हायर किया था एक सिख रहनुमा को कत्ल करने के लिए, जिसको यूएसए की इदारों ने पहले ही पकड़ लिया था। पाकिस्तान के ये सेक्रेटरी खारजा ने ऑफिशियल रिकॉर्ड के ऊपर इन दोनों एजेंटों के, जो भारतीय एजेंट हैं, पासपोर्ट भी शाया कर दिए हैं, जिसमें एक का नाम है जी अशोक कुमार आनंद और दूसरा है योगेश कुमार। इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इसमें कनाडा के साथ ये मामलात किए थे इन्होंने पहले, और उसके बाद यहाँ, लेकिन सिर्फ ये दो नाम नहीं हैं पाकिस्तानियों में जिनको भारत ने टारगेट किया है और उसका इतराफ़ भी किया है। सैयद खलील रज़ा 26 फरवरी 2023 को गुलिस्तान जौहर कराची में कत्ल किया गया। इंडियन न्यूज़पेपर में खबर छपी। सलीम रहमानी 1 जनवरी 2022 को कत्ल होते हैं जी नवाब शाह सिंध पेट्रोल पंप पे। इंडियन न्यूज़पेपर में खबर छपती है। बशीर अहमद पीर उर्फ इम्तियाज़ आलम 20 फरवरी 2023 को बर्मा टाउन इस्लामाबाद में कत्ल होते हैं। इसकी खबर भी इंडियन न्यूज़पेपर में छपती है। परमजीत सिंह पंजवार एक टेररिस्ट कंसिडर किए जाते हैं इंडिया में, ये लाहौर में थे, 2023 में कत्ल होते हैं। इंडिया में हेडलाइन है। तो ये तो इतराफ़ जुर्म मौजूद हैं भारत के इन सारे कातिलों कत्ल करने के, जो इन्होंने टारगेट किलिंग्स की हैं पाकिस्तान के अंदर। इन्होंने यूएस में की, कनाडा में की, लेकिन कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं हो सकी। कनाडा के साथ इन्होंने अपने वीज़ा प्रॉब्लम स्टार्ट कर दी, उनका वीज़ा बंद कर दिया। यूएस ने किया तो माथे पे आंखें रख के रशिया की तरफ जाना शुरू हो गए। तालिबान के साथ इन्होंने अपने जो है वो दोस्तियां बढ़ानी शुरू कर दी, जो यूएसए के लिए एक थ्रेट है। तो वो सेंस अभी थोड़े से यूएसए के लाडले बने हुए हैं चाइना को काउंटर बैलेंस करने के लिए, तो वो जो चाहे करते हैं। पाकिस्तान ने सबूत पेश किए हैं इस सारी चीज़ के। शुरू से ये लेकिन इमेज बनाया गया है पाकिस्तान का कि जो भी आपको मामलात आ रहे हैं दहशतगर्दी से रिलेटेड, वो पाकिस्तान के अपने ही बनाए हुए एक्चुअल में तंजीमें हैं, जो अब बैकफायर कर रही हैं पाकिस्तान के ऊपर। जो भारतीय वज़ीर ख़ारजा हैं, उन्होंने इसका जवाब दिया है इसी तरह का, जो एक रटा हुआ नैरेटिव है कि पाकिस्तान तवील अरसे से दहशतगर्दी और गैर कानूनी बैन अवी सरगर्मियों का मरकज़ रहा है। इंडिया और दीगर ममालिक ने पाकिस्तान को अवामी सतह पर तंबीह कर चुके हैं कि वो अपने दहशतगर्द और तशद्दुद फैलाने के कल्चर का खुद निशाना बनेगा। इंडिया ने मज़ीद कहा, पाकिस्तान ने जो बोया है वही काटेगा। अपने करतूतों का इल्ज़ाम दूसरों के सर आयद करने ना तो कोई इसका जवाज़ है और ना ही हल है, ना सबूत मौजूद है पाकिस्तान के पास। ये अकॉर्डिंग टू इंडियन जो उनका वज़ीर ख़ारजा का जवाब आया उनका। अब देखें कि यही चीज़ जब ईरान के ऊपर पाकिस्तान ने रिटेलिएट किया था, तो एक नैरेटिव बना था, एक स्टेटमेंट दी थी पाकिस्तान ने कि देखें दहशतगर्दी पाकिस्तान के अगेंस्ट दूसरे मुल्कों का ज़मीन इस्तेमाल होके की जा रही है, लेकिन यकीन नहीं कोई करता। ये कि हमेशा स्टेटमेंट इस तरह की, जिस तरह की भी इंडिया ने दिया, बना दी जाती है कि जी आप ख़ुद एक दहशतगर्द मुल्क हैं, आप उनको सेफ़ हेवन देते हैं, तो वो आपके ख़िलाफ़ जो है कार्रवाइयाँ शुरू कर देते हैं। लेकिन रिटेलिएशन में जो सिस्तान बलूचिस्तान ईरान में 9 दहशतगर्द मारे, जो प्रोबेबली रॉ फंडेड थे, इंडिया के लिए वो एक अच्छा खासा शौक था। वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि ये हालात होंगे, और पाकिस्तान ने सारी दुनिया को बता दिया कि देखें ये लें सबूत अब आपके सामने कि पाकिस्तान के अगेंस्ट ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस काम कर रही हैं, जो रॉ फंड कर रहा है उनमें से। जो हमारे केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर हैं अनवार काकड़ साहब, उन्होंने भी इसको एड्रेस किया है। एक निजी टीवी को इंटरव्यू देते हुए उनका कहना था ईरान को जवाब ना देने का कोई ऑप्शन नहीं था। ईरान को जवाब देने का क्रेडिट पाक फ़ौज
کی قیادت خصوصاً آرمی چیف کو جاتا ہے۔ پاکستان کا ایران کو جواب پورے خطے کے لیے پیغام تھا، ایران کو جواب یقیناً بھارت کے لیے پیغام تھا۔ سیاسی صورتحال کے باوجود پاکستان کے اقدام کو پوری قوم نے سپورٹ کیا۔ بھارت نے ایسی کارروائی کی ہوتی تو ہم بالکل کلیئر ہوتے کہ جی جواب دینا ہے، دنیا دیکھ رہی ہے کہ پاکستان کیا رد عمل دیتا ہے۔ ایران کی کارروائی کو ان کا غلط فیصلہ سمجھا، جب ہی جواب دیا گیا ایران کے اقدام کو درست سمجھتے تو چپ کر جاتے۔ ایران کے اقدام کی منطق سمجھ نہیں آئی کہ رابطے کے تمام چینلز موجود ہیں۔ اس دوران ڈیووس میں ایران کے وزیر خارجہ سے بھی میری ملاقات ہوئی تھی۔ بہت لوگ زور دے رہے تھے کہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر ایک سٹیٹمنٹ جاری کریں ایران کے اٹیک کے بعد، لیکن ہمارا جواب یہی تھا کہ جب آئے گا تو ریٹیلیشن ہمارا جواب ہوگا، بیسیکلی یہ ان کا کہنا تھا۔ تو ایک تو بات یہ ہے کہ بھارت کو اپنی تھوڑی سی جو ہے نا ان کاموں میں جو دہشت گردی کی ایکٹیویٹیز کر رہا ہے، را ایک دہشت گرد تنظیم بن گئی ہے، اس پہ کام کرنا چاہیے، کیونکہ پکڑے جا رہے ہیں، اب یہ ایکسپوز ہوتے جا رہے ہیں بہت زیادہ۔ ان کا فوکس اپنے ملک کے اندر تو یہ مذہبی دہشت گردی بہت عروج سے کر ہی رہے ہیں، پوری دنیا میں ان کی مذہبی دہشت گردی کے ساتھ ساتھ جو یہ اپنا پولیٹیکل ایجنڈا مودی سرکار کا خالستانی لیڈرز کو مارنے کا ہو یا پاکستان میں لوگوں کو مارنے کا ہو، وہ اچھے طریقے سے چلا رہے ہیں۔ پاکستان کو اس کے لیے ایک لیٹر لکھنا چاہیے، آفیشیل طریقے سے انٹرپول پہ دیں، اپنے پاس رکھیں، ایک انڈیا کو بھی جاری کریں۔ یہ آپ کے سیاسی اس سارے کام کے لیے اور آپ کے لیے اس کی سیاسی ویلیو ہوگی، آپ کے پاس ریکارڈ میں موجود ہوگا کہ جی ہم نے اس معاملے کو پراپر طریقے سے ہینڈلنگ کی تھی، اور آپ کے پاس اس کی ہسٹری بھی رہے گی۔ اس کو بس ایسے جاری کر کے لیٹ گو نہیں کرنا چاہیے، ثبوت آپ کے ہاتھ ہیں، ہر چیز آپ کے پاس موجود ہے۔ اور انڈیا کے جو نیوز پیپرز میں ان ہیڈ لائنز میں یہ خبریں لگی تھیں، ان کے بھی ریفرنس دیں بیچ میں کہ ان کی پبلک کتنا اپریشیٹ کر رہی تھی کہ جیسے یہ مار دیا وہ مار دیا۔ یہ جو 2023 میں لاہور میں سکھ پرمجیت سنگھ پنجوار کو جب مارا تھا، اس کے اوپر انڈیا کتنا خوش تھا۔ تو یہ ساری چیزیں ان کے ایک اعتراف جرم کے طور پہ موجود ہیں، تو پاکستان شوڈ یوز دیم۔ خیر، پاکستان نے جو ایک اور کام کیا ہے وہ یہ ہے کہ 11 ممالک کے ساتھ دہشت گردی اور سنگین وارداتوں کے ملزمان کے خلاف قانونی معاونت کا فیصلہ کیا ہے۔ اب اس میں ویسے تو یہ ان 11 ممالک کے ساتھ یہ معاہدہ نہیں ہو رہا تھا ون سائیڈڈ، تو یہ گیو اینڈ ٹیک کے طور پہ معاہدہ کیا گیا ہے۔ پولینڈ، میکسیکو اور ترکی کو سنگین جرائم میں مطلوب ملزمان کے خلاف قانونی تعاون کرے گا، پاکستان اس کی منظوری دی۔ دہشت گردوں کو فنڈنگ میں ملوث ملزمان کے خلاف افغانستان سے قانونی تعاون کے لیے اور متحدہ عرب امارات سے دہشت گردوں کو فنڈنگ کے ملزمان کے خلاف قانونی تعاون کے لیے منظوری دی۔ برطانیہ سے منشیات اسمگلنگ میں ملوث ملزمان کے خلاف جو ہے پاکستان قانونی تعاون کرے گا۔ اور ان وہی بات یو کے میں اس وقت جو پاکستانی بیٹھ کے اگینسٹ گورنمنٹ یا آرمی یا اس طریقے سے جو باتیں کرتے ہیں اور ان کو لگتا ہے کہ وہ سیف ہیں کیونکہ وہ ملک کے اندر موجود نہیں ہے، تو ان کے لیے بھی اب معاملات جو ہے وہ ٹف ہو جائیں گے، کیونکہ ان کے ساتھ اب ایک معاہدہ کر لیا پاکستان نے آفیشلی کہ آپ کی جو کنسرنز ہیں پاکستان میں لوگوں کو لے کے جو پاکستان میں وانٹیڈ ہیں، وہ پاکستان ان کو لے کے آپ کے ساتھ قانونی تعاون کرے گا، اور آپ پاکستان کے ساتھ قانونی تعاون کریں ان لوگوں کو اکاؤنٹیبل کرنے کے لیے جو دوسرے ملک کے اندر بیٹھ کے اس وقت پاکستان کو بدنام کر رہے ہیں یا پاکستان کی گورنمنٹ کو بدنام کر رہے ہیں یا آرمی کو بدنام کر رہے ہیں۔ یہ ایک چیز ہو گئی۔ فردر پنجاب میں ایک سروے کروایا ہے انسٹیٹیوٹ آف پبلک اوپینین اینڈ ریسرچ نے۔ اس سروے میں پنجاب کی عوام سے پوچھا گیا کہ سب سے زیادہ آپ کو کرٹیکل مسائل کون سے لگتے ہیں، اور اس کے اکارڈنگ مہنگائی، بے روزگاری اور گیس کی لوڈ شیڈنگ انہوں نے اہم ترین مسائل بتائے، جبکہ تعلیم، بجلی کی لوڈ شیڈنگ اور صاف پانی کی فراہمی کو پنجاب کی عوام نے اہم مسائل میں سب سے نیچے شمار کیا ہے۔ یہ ایک اوبویسلی گیس کی لوڈ شیڈنگ بہت ہے، بجلی کی ایسٹ اتنی زیادہ ابھی نہیں ہوئی ہے، وہ تھوڑے سے معاملات ابھی سیٹلڈ ہیں، تو یہ پنجاب نے بتا دیا ہے۔ خیر، سعودیہ کے بارے میں بات کر لیتے ہیں۔ اچھی خبر ہے یا بری خبر ہے، یہ ایک ڈیبیٹیبل بات ہے، لیکن وہاں پر ایک لیکر سٹور، ایک الکوہل سٹور کھلنے جا رہا ہے 70 سال کے بعد۔ کنگ عبدالعزیز کی طرف سے 1952 میں سعودیہ میں الکوہل کمپلیٹلی بین کر دی گئی تھی، کیونکہ 1951 میں ایک پرنس مشاری بن عبدالعزیز السعود نے برٹش وائس کونسل عثمان کو جدہ میں اس وجہ سے گولی مار کے قتل کر دیا کیونکہ اس نے he did not pour him another drink، کیونکہ اس نے الکوہل کا ایک اور گلاس نہیں دیا ان کو، پرنس کو بعد میں مرڈر کا ٹرائل چلا، اس کو کنوکٹ کیا گیا اس چیز میں، لیکن الکوہل تب سے بین تھی۔ محمد بن سلمان کے بارے میں ویسے بھی ایک امیج ہے کہ وہ بہت ماڈرنائز کر رہے ہیں سعودیہ کو، چاہے وہ کانسرٹس ہیں یا وہاں کی جو وہ
بلڈنگز بنا رہے ہیں اس طرح سے، اور اس کے بعد یہ الکوہل اوبویسلی یہ نان مسلمس کے لیے ہے، فارنرس کے لیے ہے، یو اے ای اور قطر میں بھی 21 ایئرس ایج اور ابو کو وہاں پر نان مسلمس کو الکوہل اور حرام پروڈکٹس جو یہاں پر مسلمانوں کو نہیں الاؤڈ ان کو وہ مل جاتی ہیں. تو سعودیہ میں بھی اس طرح کے ہی رولز اینڈ ریگولیشنز اپلائی کر کے یہ اب اویلیبل ہوگی، پہلے ان کو بھی اویلیبل نہیں تھی. خیر ابھی تک کے لیے نیوز میں اتنا ہی ہے. اگر آپ نے چینل کو فالو نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں. اللہ حافظ.